بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير کہ حماز مشاء بنمیم مناع للخير معتد اثيم عطل بعد ذلك زنين ان کان ذا مال و بنین. زیادہ کھانا, عطل بعد, عطل کا مطلب ہے کہ حد سے زیادہ کھانے والا, ہاں, اور ساتھ میں بے نصب بھی ہو, ہاں, حرامی بھی ہو. ذا مال و بنین, ہاں, اس کے بعد اپنے مال پر, اپنے بچوں پر, اپنی اولاد پہ اتراتا بھی ہو. تو معلوم ہوا کہ کھانا تمہاری زندگی کے لیے ضروری ہے, لیکن کھانا ہی زندگی بنا لینا, پکوان ہی زندگی بنا لینا, یہ دراصل کیا ہے, کوئی مومنہ عورت کی صفت نہیں ہے. آج ہمارے 24 آورس کو غور کر کے دیکھو نا, صبح سے اٹھتے ہیں ناشتے کی فکر, ناشتہ ختم نہیں ہوتا, 12 میں کیا بناؤں, 12 کا کھانا ختم نہیں ہوتا, شام کا اسنیکس کیا بناؤں, شام کا اسنیکس ختم نہیں ہوتا, رات کا کھانا کیا بناؤں, رات کا کھانا ختم نہیں ہوتا, صبح ناشتے میں کیا بناؤں, بس بناؤں بناؤں بناؤں, کھاؤ کھاؤ کھاؤ, کھلاؤ کھلاؤ کھلاؤ, پوری زندگی اسی میں لگ جاتی ہے. اور عورت سمجھتی ہے کہ بس جی ہمارا تو کیا ہے, چار دیواری کے اندر کچن میں کام رہتا ہے, ہمیں دوسرا کوئی کام ہی نہیں ہے. میں آپ کو بتاؤں حیرت انگیز بات, دیکھیے اما عائشہ رضی اللہ عنہا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جوڑی دنیا کی خوبصورت ترین جوڑیوں میں سے ایک ہے, بلکہ اس سے زیادہ خوبصورت کوئی اور جوڑی نہیں ہے. اور اما عائشہ عمر میں سب سے چھوٹی تھی جب نکاح ہوا, بخاری کی روایت کے مطابق 6 سال میں نکاح ہو گیا, 6 سال میں نکاح ہو گیا, اور 9 سال میں رخصتی ہو گئی. غزوہ بدر ہوا, صدیق اکبر آئے, کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جس بیٹی سے آپ نے نکاح کیا ہے میری, میں آپ کے حوالے کر دینا چاہتا ہوں. تو بدر کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیوی بنا کے بلا لیا, رخصتی ہو گئی, گھر آ گئی. اب یہاں پر 2 ہجری کا حساب بھی کر لیں, 2 ہجری سے لے کر اللہ کے رسول 11 ہجری میں وفات پائے اور 11 میں سے 2 نکال دو, 7 سال کی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رفاقت رہی, اور ان 7 سالوں میں کیا کھانا بنایا, کیا ڈشز تیار کی, تم پورے احادیث کی کتابیں پڑھ جاؤ کوئی نہیں ملے گا. تم پورے احادیث کی کتابیں پڑھ جاؤ, کون سے وہ ڈشز تھے جو بنا بنا کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اما عائشہ رکھتی تھی. بلکہ الٹا ہمیں جو ملتا ہے وہ کیا ملتا ہے پتا ہے, کہا کہ اما عائشہ رضی اللہ عنہا نے کہ 2-2 مہینے گزر جاتے تھے ہمارے گھر چولہا نہ جلتا تھا. اللہ اکبر, کیا گھر ہوگا وہ گھر جس گھر کے اندر 2 مہینے گزر گئے, آگ نہیں جلی, کھانا نہیں پکایا گیا. صحابیات نے پوچھا اما پھر کیسے زندگی گزرتی, پھر کیا کھاتے تھے, کہا کہ 2 کالی چیزوں پر, ایک پانی پر, ایک کھجور پر, وہ بھی کبھی کبھار نہیں ملتی. پورے دن کے لیے ایک کھجور کافی ہوتی تھی, پورے دن کے لیے کیا ہے ایک گلاس پانی کافی ہوتا تھا. اب آپ سوچو 24 آورس کی زندگی میں جب کوئی پکوان ہوا ہی نہیں, پورے دن میں چولہا جلا نہیں, کھانا کیا کھایا, ایک کھجور کھایا, اب بقیہ وقت کائیں میں لگایا, سوچنے کی بات ہے نا جی. 7 سال اللہ کے رسول کے ساتھ رہی, ان میں کئی کئی مہینے ہوتے تھے جس میں چولہا جلتا نہیں تھا, اور کھاتے کیا تھے, یہ کھجور کھا لیتے تھے. اب بقیہ 24 آورس کی زندگی میں دن میں کیا کرتے تھے, علم حاصل کرتے تھے, اللہ کے رسول کے احادیث یاد کرتے تھے, دعوت و تبلیغ میں ہوتے تھے, دین کے لیے مر مٹنے کا جذبہ تھا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک بات کو حرز جا بنا لیتے.